بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى في باب قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. وقوله تعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين. أحسنت، فتح الله عليك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. یہ باب المحبہ ہے، محبت کا بیان. محبت قلبی فعل ہے، دل کا عمل ہے، اور یہاں سے آگے جو ابواب ہیں، سات ابواب، ان کا تعلق قلبی اعمال سے ہے اور دل کے اعمال سے ہے. اور ظاہر ہے کہ ایمان دل کے عمل کا بھی نام ہے، زبان کے اقرار کا بھی نام ہے، اور تمام اعضاء کے عمل کا بھی نام ہے. یعنی حقیقت ایمان یہ ہے جس میں انسان کی زبان، انسان کا دل اور اس کے سارے اعضاء جو ہیں وہ اپنا اپنا عمل کریں جو شریعت کی ذمہ داری ہے. گویا ایمان زبان پر بھی ہوتا ہے اور ایمان دل میں بھی ہونا ضروری ہے، اور ایمان سارے اعضاء میں ہونا ضروری ہے. محبت جو ہے یہ قلبی عمل ہے اور اس کا تعلق
دل سے ہے. آپ نے لا الہ الا اللہ کی شروط پڑھی ہوں گی جس میں محبت کا بھی ذکر ہے. سات شرائط ہیں لا الہ الا اللہ کی کہ جو بھی کلمہ گو ہو, کلمہ پڑھنے والا ہو اور توحید کا اقرار کرنے والا ہو, اسے ان سات شرائط کی تکمیل کرنا ضروری ہے. نمبر ایک, علم, جس کا ضد جہالت ہے. جس چیز کا اقرار کر رہا ہے اسے اس کا علم ہو, اس سے جاہل نہ ہو. اس لیے توحید کے بہت سے مسائل ایسے ہیں جن میں جہل عذر نہیں بنتا. فاعلم انہ لا الہ الا اللہ, یہ پہلا فریضہ ہر مکلف کا کہ لا الہ الا اللہ کو جان لو. الا من شہد بالحق وهم يعلمون, یعنی حق کی گواہی دیں پورے علم کے ساتھ. یہ پہلی بنیادی شرط ہے لا الہ الا اللہ کی کہ وہ اس کلمے کا عالم ہو, جاہل نہ ہو. دوسری شرط یقین ہے, کسی قسم کا کوئی شک نہ ہو. یہ گواہی دے پوری بصیرت کے ساتھ اور پورے ایک قلبی یقین کے ساتھ, کسی شک و شبہ کے بغیر. اور پھر اخلاص ہو, تیسری شرط, گواہی دینے والا مخلص ہو اور گواہی دے اخلاص کے ساتھ, جس میں کسی قسم کا شرک نہ ہو ایک ذرہ کے برابر بھی, اخلاص سے گواہی دے. پھر صدق, سچائی, تصدیق, ان پورے دین کو, اللہ رب العزت کے اوامر کو جس میں سر فہرست توحید ہے, وہ حق اور سچ مانے. کسی قسم کے کذب کا یا تکذیب کا دخل نہ ہو اس کے ایمان اور عقیدے میں. اور پھر پانچویں شرط محبت, جس کی ہم تفصیل آگے عرض کریں گے. کوئی بغض نہ ہو اللہ تعالیٰ کے ساتھ, اس کی ذات کے ساتھ, اس کے اسماء و صفات کے ساتھ, اس کے افعال کے ساتھ, اس کے تصرفات کے ساتھ, اس کے دین کے ساتھ, دین کے مسئلہ کے ساتھ کوئی بغض نہ ہو, ایسی کامل محبت ہو. اور چھٹی شرط انقیاد کی ہے, اطاعت اور پیروی, جس میں اعراض یا انکار کا کوئی شائبہ تک نہ ہو. اور اللہ اور اس کے رسول کا جو امر سامنے آئے, جو حکم سامنے آئے, اس پر فوری سر تسلیم خم کر لے اور کوئی اعراض یا انکار کا شائبہ تک اس میں نہ ہو. اور ساتویں شرط قبول, کسی ان شرعی حقیقت کو رد نہ کرے بلکہ دل و جان سے قبول کر لے. ان انقیاد یہ ہے کہ عملی طور پہ جھک جائے اللہ تعالیٰ کے فرامین کے سامنے, اور قبول یہ ہے کہ اعتقاداً و اقراراً و قلباً و عملاً ہر شرعی حقیقت کو قبول کر لے اور کسی شے کا رد نہ کرے, کسی شے کو ٹھکرانے کی کوشش نہ کرے. تو آپ نے سنا کہ محبت یہ توحید کی ایک بنیادی شرط ہے. یہ عمل قلب ہے, دل کا عمل ہے, جس کا بیان آج شروع ہو رہا ہے. اور دین اسلام بلکہ عبادت کا جو انتہائی اہم نقطہ, وہ محبت ہے. یعنی عبادت کے بنا محبت پر ہے. اپنی محبت کو ہم سب چیک کریں, پرکھیں. مسجد میں ہم داخل ہوئے تو اللہ رب العزت کی محبت کار فرما تھی یا نہیں تھی؟ یہ آنا, نماز پڑھنا, اس کی اساس کیا تھی؟ یعنی محبت ایک ایسا نقطہ ہے جو ہر لحظہ ہر حال میں انسان کے اندر ہوتا ہے. کیونکہ دین اسلام میں ہر وقت کوئی نہ کوئی عمل ہے اور کوئی نہ کوئی عبادت ہے, اور عبادت کا مبنا جو ہے وہ محبت ہے.
نماز پڑھنا، یعنی یہ آمد محبت کی بنیاد پر ہو، یہ عمل محبت کی بنیاد پر ہو، اللہ تعالیٰ کا فریضہ ہے یہ جو ہم پر عائد ہوتا ہے، اس فریضے کو محبت کی بنیاد پر قبول کریں اور محبت ہی کی بنیاد پر اس کو ادا کریں، یہ حقیقت محبت ہے، اور اللہ رب العزت کے لیے اس کا خالص ہونا ضروری ہے، کیونکہ پوری توحید اللہ تعالیٰ کے لیے خالص ہے، تو محبت جو توحید کے شرائط میں ہے اس کا بھی اللہ تعالیٰ کے لیے خالص ہونا ضروری ہے۔ تین قسمیں ہیں محبت کی، ایک ہے حب اللہ، اللہ کی محبت، دوسرے الحب للہ، اللہ کے لیے محبت، اور تیسری الحب مع اللہ، اللہ کے ساتھ محبت۔ ان تینوں میں فرق ہے، حب اللہ اللہ کی محبت جس پر ہم نے کچھ تبصرہ کیا، یعنی ہر دل اس محبت سے لبریز ہو اور دل میں صرف اللہ کی محبت کی جگہ ہو، کسی اور کی محبت نہ ہو، کسی اور کی محبت اگر ہو تو اللہ تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے ہو، کیونکہ محبت ایک ایسا نقطہ ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ کے لیے اخلاص ہونا ضروری ہے۔ یہ حب اللہ ہے جس کا ذکر قرآن و سنت میں موجود ہے، اللہ سے محبت کرنا، اس کی ذات سے، اس کی صفات سے، اس کے تمام کاموں سے، افعال سے، اس کے فرامین سے، اس کے دین سے، اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا۔ دوسری قسم الحب للہ، اللہ کے لیے محبت کرنا، وہ جوہر جو محبت کا وہ اللہ کے ساتھ ہے اور اللہ کے لیے ہے۔ اگر کسی سے محبت کریں تو اس لیے کریں کہ وہ محبت اللہ تعالیٰ کی محبت کے تابع ہے، جس شخصیت سے محبت کریں، جس شے سے محبت کریں تو اللہ تعالیٰ کی محبت کی وجہ سے کریں، جس کا حدیث میں ذکر ہے من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان، کہ جس شخص نے اللہ کے لیے محبت کی اور اللہ کے لیے بغض رکھا، اللہ کے لیے مال خرچ کیا اور اللہ کے لیے روکا، اس کا ایمان مکمل ہے۔ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، اور آگے اسی معنی کی ایک اور حدیث آ رہی ہے، وہاں کچھ مزید بات کریں گے۔ تو یہ الحب للہ، محبت کرنا اللہ کے لیے، تو اس سے کیا ثابت ہو رہا ہے؟ اصل محبت اللہ تعالیٰ ہی سے ہے، اور اگر کسی سے اللہ کے لیے محبت کریں گے تو یہ اللہ کی محبت کی تکمیل ہوگی، اللہ تعالیٰ کی محبت کے مکملات میں سے یہ بات ہوگی۔ اگر اللہ سے محبت کا دعویٰ ہو اور اللہ تعالیٰ کے محبوب سے محبت نہ ہو تو اللہ تعالیٰ کی محبت ناقص ہے۔ یہ ضروری ہے اللہ تعالیٰ کی محبت کی تکمیل کے لیے کہ جس سے اللہ کو محبت ہے اس سے ہم محبت کریں، یہ محبت اللہ تعالیٰ کے لیے ہوگی، اس کے پھر درجات ہو سکتے ہیں۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اس پوری کائنات میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کو محبت اپنے پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، تو ہم بھی اللہ تعالیٰ کے بعد پوری کائنات میں سب سے بڑھ کر کس سے محبت کریں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی محبت جس سے ہے، اللہ تعالیٰ کو انبیاء سے محبت ہے، اولیاء سے، صالحین سے، اللہ تعالیٰ کو مکہ سے محبت، اپنے پیارے پیغمبر کے شہر مدینہ سے محبت ہے، نبی علیہ السلام کی سنت سے محبت ہے، نبی علیہ السلام کے صحابہ سے محبت ہے، نبی علیہ السلام کے اہل بیت سے محبت ہے، تو ہم بھی ان سب سے محبت کریں۔ اگر ان میں سے کسی کا بغض ہمارے دل میں ہے تو اللہ کی محبت مکمل نہیں ہوگی، پھر محبت کا دعویٰ صادق نہیں ہوگا، صدق پر قائم نہیں ہوگا۔ الحب للہ، اللہ کے لیے محبت کرنا، اور تیسری محبت الحب مع اللہ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی سے محبت کرنا، یہ مشرکین کی محبت تھی،
مشرکین کی محبت تھی, اللہ تعالیٰ سے محبت وہ کرتے تھے, مگر ویسی ہی محبت اپنے معبودوں سے بھی کرتے تھے. جیسی محبت اللہ تعالیٰ سے کرنی چاہیے ویسی ہی محبت اپنے معبودوں سے بھی کرتے تھے. اللہ تعالیٰ کی محبت کا تقاضا کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کو پکارا جائے. وہ اللہ تعالیٰ کو پکارتے تھے بعض اہم حالات میں, لیکن اپنے بتوں کو اپنے معبودوں کو بھی پکارتے تھے. یہ محبت کی مساوات ہے, اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے تھے اور ویسے ہی اپنے معبودوں سے بھی محبت کرتے تھے. عبادت اللہ کا حق ہے, اللہ تعالیٰ کے ساتھ مخصوص ہے, مگر وہ اپنے معبودوں کی بھی عبادت کرتے تھے. جیسی اللہ تعالیٰ سے محبت کرنی چاہیے جو اللہ کا شرعی فریضہ ہے, ویسی محبت اپنے معبودوں سے کرتے تھے. یہ محبت مع اللہ جو کہ شرک اکبر ہے, جو کہ شرک اکبر ہے اور توحید کے منافی ہے. اس لیے شیخ الاسلام نے یہ باب کتاب التوحید میں شامل کیا کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا خالص یہ اخلاص توحید ہے. اور مشرکین اس محبت میں شریک مقرر کرتے تھے, اور جو افعال اللہ تعالیٰ کے لیے انجام دینے چاہیے محبت کی اساس پر وہ اپنے بتوں اور معبودوں کے لیے انجام دیتے تھے. یہ محبت کی شراکت ہے, شرک اکبر ہے, یہ حرام ہے. تو ہمیں محبت کی اقسام کے فرق معلوم ہونے چاہیے تاکہ محبت کے تعلق سے ہماری توحید خالص رہے اور متحقق رہے. ایک چوتھی قسم بھی ہے, وہ طبعی محبت, وہ توحید کے منافی نہیں ہے. جیسے باپ کی بیٹے سے محبت, بیٹے کی باپ سے محبت, ماں سے محبت, شوہر کی بیوی سے محبت, بیوی کے شوہر سے محبت, کھانے پینے سے محبت, زینت کی اشیاء سے محبت, یہ ایک فطری محبت ہے اور دین فطرت کے خلاف نہیں, اس محبت کی اجازت ہے. لیکن وہ محبت جس میں خالق کی محبت سے تشبہ آ رہا ہو وہ باطل. یا مثال کے طور پہ ماں باپ سے ایسی محبت کرے کہ ان کی محبت میں خالق کی نافرمانی کر بیٹھے, یہ بھی شرک ہوگا. پھر نبی علیہ السلام کا فرمانا کہ انما الطاعت فی المعروف, مخلوق کی اطاعت ہے مگر صرف ان امور میں جن امور کو شریعت جانتی, صرف معروف میں. تو طبعی اور فطری محبت یہ دین کے خلاف نہیں ہے, مگر اس محبت کو اپنی حدود میں رکھا جائے, حدود سے تجاوز نہ کیا جائے. بلکہ اگر اس محبت کو یعنی شرعی حد میں رکھیں تو بعض معنی میں یہ محبت عبادت بن جائے گی. ماں باپ سے محبت, ان کی خدمت, معروف میں ان کی اطاعت, ان سے بد سلوکی نہ کرنا, اف تک نہ کہنا, یعنی یہ محبت کے متقاضیات ہیں. مگر یہ محبت بندے کے لیے اجر کا باعث ہے, عبادت, کیونکہ اس محبت میں شرعی حدود کو سامنے رکھا گیا ہے. تو دین میں بڑی سماحت اور وسعت ہے کہ ایک امر فطرت وہ بھی کار خیر بن سکتا ہے اور کار ثواب بن سکتا ہے. تو بہرکیف جو محبت کا اس باب سے تعلق ہے وہ حب اللہ ہے, کہ ہم اپنی محبت اللہ تعالیٰ کے لیے خالص رکھیں اور جو کام اللہ تعالیٰ کے لیے مخصوص ہیں اسی کے لیے انجام دیں. یہ خالص محبت کا تقاضا ہے. مشرکین نے محبت کی اللہ تعالیٰ سے مگر اس کو تقسیم کر دیا, ویسے ہی محبت اپنے معبودوں سے کر بیٹھے, اور وہ امور اور وہ کام جو اللہ تعالیٰ کے لیے کرنا فرض ہے وہ کام غیروں کے لیے انجام دیے, اور یوں محبت ان کی تقسیم ہو گئی. یہ الحب مع اللہ ہے جو کہ شرک اکبر کے دائرے میں ہے. فرمایا کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ, کچھ لوگ اللہ کے سوا انداد مقرر کرتے ہیں. انداد, انداد ند ان کی جمع, اور ند کا معنی شبیہ اور مثیل. اللہ کا ند مقرر کرتے ہیں یعنی دوسروں کو
اللہ تعالیٰ جیسا قرار دیتے. یہ ایک انسان کس قدر اس کی عقل مختل ہے کہ وہ خالق اور مالک اس کے مساوی قرار دیتے ہیں حجر و شجر کو. تبھی تو شرک ایک مہلک ہے, اتنا بڑا مہلک ہے کہ شرک کرنے والا کبھی جہنم سے نہیں نکل سکے. یہ عذاب قابل برداشت ہے جو حجر و شجر کو, مخلوقات کو خالق کے برابر قرار دیتے. تو کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کے انداز مقرر کرتے ہیں. انداز کیسے مقرر کرتے ہیں؟ یحبون ہم کو حب اللہ, ان سے محبت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ جیسی محبت. وہ کیسے؟ کہ جو امور اسی محبت کی اساس پر اللہ تعالیٰ کے لیے خالص ہیں وہ امور غیروں کے لیے انجام دیتے ہیں. مثلاً دعائیں غیر اللہ, اللہ تعالیٰ کی محبت کا تقاضا کیا ہے؟ اسی کو پکارا جائے, اسی سے التجا کی جائے, اسی سے استغاثہ کیا جائے, اسی سے استعانہ کیا جائے, اسی سے دعا کی جائے. مگر یہ سارے امور غیر اللہ کے لیے انجام دیتے ہیں. تو جیسی اللہ کی محبت ہے ویسی محبت غیروں کے لیے وہ قرار دے رہے ہیں. تو پھر ان کا یہ عمل شرک اکبر کے دائرہ میں ہے. اور آگے فرمایا قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم, یہاں آٹھ امور کا ذکر ہے. باپ, آبا اجداد, اولاد, بیٹوں پوتوں کا, اور قوم قبیلے کا, اور ازواج کا, بیویوں شوہروں کا, اور بلڈنگوں کا, مکانات کا, تجارت کا. فرمایا کہ یہ سارے امور اگر تمہیں زیادہ محبوب ہوں اللہ تعالیٰ سے اور اللہ کے رسول سے اور اس کی راہ میں جہاد سے, احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ, یہ سارے امور تمہیں محبوب ہوں اللہ تعالیٰ سے, اللہ تعالیٰ کے رسول سے اور اس کی راہ میں جہاد سے, فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمرہ, تو انتظار کرو. یہ ایک چیلنج ہے اور اس میں بڑی وعید پوشیدہ ہے, وعید پوشیدہ ہے کہ انتظار کرو, اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ جو چاہے کرے اس وقت کا انتظار کرو. اللہ تعالیٰ ہر وقت جو چاہے کرنے پر قادر, چاہے تم دنیا میں پکڑ لے, رسوا کر دے, شدید ترین عذاب میں مبتلا کر دے, اور چاہے تمہیں کچھ وقت کے لیے ڈھیل دے دے, اور ڈھیل دینے کے بعد جو پکڑ ہوگی وہ زیادہ شدید اور سخت ہوگی. تو فتربصوا, انتظار کرو, اللہ تعالیٰ تمہارے بارے میں جو چاہے فیصلہ کرے. اس وعید کا معنی یہ ہوا کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت پر کسی بھی شے کی محبت کو مقدم کرنا حرام. حالانکہ یہ ساری چیزیں آپ کی متعلقات ہیں, ابا اجداد ہیں, اولاد ہیں, ان سب کی محبت ایک فطری چیز ہے. کاروبار ہے, کوٹھیاں ہیں, بلڈنگیں ہیں, بنگلے ہیں, تجارت ہے, ان سب کی محبت انسان کے دل میں ہے. مگر ایسا نہ ہو کہ ان کی محبت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جہاد فی سبیل اللہ کی محبت پر غالب ہو اور زیادہ ہو. اس کا معنی یہ کہ یہ سارے امور, ماں باپ کے ساتھ تعلق, اولاد کے ساتھ تعلق, کاروبار کے ساتھ تعلق, ان سب کی محبت ہو مگر ان سب کی محبت اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے تابع ہو, ان کی محبت اللہ اور اس کے رسول کی محبت پر غالب نہ ہو, ورنہ ایمان ناقص ہوگا. یہ مکملات ایمان میں یہ بات ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت ان سب چیزوں پر حاوی ہو, غالب ہو, تب انسان کی محبت قابل قبول ہوگی. جی. عن انس ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يؤمن احدكم حتى اكون احب الیہ من ولده ووالده والناس اجمعین. یہ حدیث خادم رسول صلی اللہ علیہ وسلم انس بن مالک کی روایت سے رضی اللہ عنہ, فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا يؤمن احدكم حتى اكون احب الیہ من ولده ووالده والناس اجمعین, تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا حتیٰ کہ جب تک میں, یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تمہارے نزدیک محبوب نہ ہوں,
محبوب نہیں بلکہ احب نہ ہوں. محبوب اور احب میں فرق ہے. محبوب جو محبت کے قابل ہو اور احب جو سب سے زیادہ محبت کے قابل ہو. اسم تفضیل کا صیغہ ہے جس میں مبالغہ اور ایک نسبی معنی پایا جاتا ہے. سب سے زیادہ احب, اس وقت تک تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک میں احب نہ بن جاؤں تمہارے نزدیک. یعنی سب سے زیادہ محبت کا مستحق اور سب سے زیادہ محبت کے قابل. کس کس سے زیادہ؟ من ولدہ, بچوں سے زیادہ. بچوں سے عزیز کون سی چیز ہے؟ لیکن میری محبت بچوں کی محبت سے بھی زیادہ ہو. وہ والد ہی اور والد کی محبت سے بھی زیادہ. والناس اجمعین, اور تمام لوگوں کی محبت سے زیادہ. جب تک میں تمہارے نزدیک محبوب نہیں بلکہ احب نہ ہو جاؤں, سب سے زیادہ اور سب سے بڑی محبت کا مستحق, اس وقت تک تم مومن نہیں ہو سکتے. آپ سوال کریں گے کہ یہ دل میں دوسری محبت داخل ہوگی. ابھی بات ہوئی کہ پورا دل اللہ کی محبت سے لبریز ہو, تو پھر نبی علیہ السلام کی محبت, دو محبتیں داخل ہوگی. نہیں, نبی علیہ السلام کی محبت اصل نہیں ہے بلکہ اللہ کی محبت کے تابع ہے. تو یہ اللہ کی محبت کی تکمیل ہے, یہ اللہ ہی کی محبت قرار پائے گی. نبی علیہ السلام کی محبت اللہ تعالی ہی کی محبت قرار پائے گی. جیسے فرمایا, من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جو رسول کی اطاعت کرے گا اس نے اللہ کی اطاعت کی. دونوں اطاعتیں ایک ہیں, کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے نمائندے, اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے, اللہ تعالیٰ کے معزون اور مبعوث ہیں. اس طرح یہ محبتیں دو نہیں بلکہ اللہ کے نبی کی محبت اللہ تعالیٰ کی محبت کے تابع ہے. حقیقت میں ایک ہی محبت ہے. سب سے زیادہ مخلوقات میں اللہ کے پیغمبر سے محبت کی جائے, اس کا کیا ضابط ہے؟ یہ بات کیسے واضح ہوگی کہ ہمارے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب سے زیادہ ہے؟ اس کو کیسے پرکھا جائے؟ کیا کسوٹی ہے اس کی؟ یہ بات معلوم ہے کہ محبت کی اساس اطاعت ہے, اتباع ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اے پیغمبر کہہ دیجئے اگر تم اللہ کی محبت کے دعوے دار یا طلبگار ہو تو میری اتباع کرو. یعنی محبت کا ثبوت اتباع ہے, محبت کی دلیل اتباع ہے. یہ بات واضح ہے, یعنی شرعی حقائق سے یہ بات ثابت ہے کہ محبت اصل اتباع کا نام اور پیروی کا نام. ان المحب لمن یحب مطیع, محبت کرنے والا اپنے محبوب کا فرما بردار ہوتا ہے. محبت کرنے والے کو اپنے محبوب کی ہر ہر ادا سے پیار ہوتا ہے, یہ خالص محبت ہے. تو محبت کیا ہے؟ اطاعت. نبی علیہ السلام کی محبت کیا؟ اتباع. آپ کی پیروی کیجئے, اصل چیز یہی ہے. باقی نبی علیہ السلام کی محبت کے تقاضے, آپ پر ایمان لانا, آپ کی تعظیم کرنا, آپ کے اجلال کا اعتراف کرنا, آپ پر کثرت سے درود پڑھنا, یہ سب محبت کے مکملات ہیں, مگر اصل محبت اطاعت ہے. اللہ کا ہر پیغمبر کیوں آتا ہے؟ تاکہ اس کی اطاعت کی. بما ارسلنا من قبلک من رسول, جو بھی ہم نے رسول بھیجے, جو بھی رسول بھیجے, کس لیے بھیجے؟ بما ارسلنا من قبلک من رسول الا لیطاع باذن اللہ, کہ اس کی اطاعت کی جائے, اور وہ اطاعت اللہ کی اذن سے. اس اطاعت میں اللہ کا امر شامل ہے. اصل رسول کی بعثت کا یہی مقصد ہے. تو محبت کیا ہے؟ اطاعت, اتباع. اب یہ بات سمجھنا آسان ہو گئی کہ نبی علیہ السلام کی سب سے زیادہ محبت ہے, یہ ہم کیسے پہچانیں؟ اب بات واضح ہو گئی. کسی مرحلے پر نبی علیہ السلام کا فرمان آ جائے, آپ کی سنت آ جائے, اور اس کے مقابلے میں کسی کی بات ہو, چاہے بیٹے کی خواہش ہو, ماں باپ کی خواہش ہو, لوگوں میں سے کسی کی ہو, کسی امام کی, کسی پیر و مرشد کی, کسی شیخ کی, اس کا قول ہو, دونوں آپس میں ٹکرا رہے ہیں,
اب آپ کی محبت کا امتحان شروع ہوگا کہ آپ کے دل میں احب کون ہے. جس کے قول کو قبول کریں گے وہ آپ کے دل میں احب ہے, اور جس کے قول کو چھوڑ دیں گے وہ آپ نے عملاً یہ ثابت کر دیا کہ آپ کو اس سے محبت نہیں. محبت اطاعت کا نام ہے, اور اطاعت کے تعلق سے احب یعنی سب سے زیادہ محبت پہچاننا آسان ہو جائے. نبی علیہ السلام کا فرمان ہو, آپ کی سنت ہو, آپ کی حدیث ہو, اس کے مقابلے میں کسی کی بات ہو, کسی کا قول ہو, یہ محبت کا امتحان ہے. اگر آپ ہر قول کو چھوڑ دیں اور نبی علیہ السلام کے فرمان کو سینے سے لگا لیں, دل و جان سے قبول کر لیں, اس محبت کا عملی ثبوت دیں, تو اس کا معنی آپ کے دل میں نبی علیہ السلام احب ہیں, سب سے زیادہ آپ کو اللہ کے نبی سے محبت ہے. اور اگر آپ نے نبی علیہ السلام کی سنت کو ٹھکرا دیا, حدیث کو رد کر دیا, اور اس کے مقابلے میں جو بھی قول ہو جس کا بھی ہو اسے قبول کر لیا, تو اس کا معنی آپ کے دل میں اللہ کے نبی کی محبت نہیں. اگر محبت کا دعویٰ ہے تو جھوٹا ہے, کیونکہ اس دعویٰ محبت کی صداقت اسی دلیل سے ہے کہ آپ کی اتباع میں ہم پیش ہوئے, اور جو آپ کا فرمان آ جائے اس کو فوراً ہم قبول کر لیں.